بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا.
کسی کافر کا قیامت
ایمان والے کا چنگا کام ہوے رب خوش ہو جائے، چاہے وہ تلاوت کرے، چاہے وہ درود شریف پڑھے، چاہے وہ نفل پڑھے، چاہے وہ صدقہ دے، چاہے وہ خیرات دے، کوئی بھی چنگا کام کرے، وہ رب جدو خوش ہو کے انعام عطا فرماتا ہے، انہوں کیا جانا ہے ثواب کم، میں چنگا کرانا رب میں وہ انعام عطا فرمائے، ثواب عطا فرمائے، میں اپنی مرضی نال رب کی رضا دے واسطے جدو وہ ثواب کسی دے نال کر جانا تے مینوں کہندے نے عیسیٰ دے ثواب۔ اور اللہ کا کرم ہے، اونی مہربانی ہے کہ انہوں نے سانو یہ دولت عطا فرمائی ہے۔ حدیث پہ بیٹھے دن میں سنائیے کہ جب مومنین قبر کے اندر جاؤں گے تو بے حساب گناہ لے کے جاؤں گے پہاڑا بن کے، لیکن جب قبر تو اٹھیں گے تو گناہ کوئی نہیں ہوں گے تو نیکیاں بوجھیاں ہوں گی۔ تو پوچھیں گے سونے ربا اے کام جیسے کیتے کوئی نہیں، یہ نیکیاں کتوں آ گیا نے؟ تو رب فرمائے گا کہ بے استغفار والا دے، رب فرمائے گا کہ تیرا پتر جڑا سی نا تیری اولاد جڑی سی وہ تیرے واسطے استغفار کرتا رہے، وہ مینو راضی کر کے جڑا سوال میں دیتا رہا وہ تیرے نام کرتا رہے، اج اس سوال کی وجہ تو تیرے نام نہ آواز دے وچوں گناہ ختم ہو گئے نے تے نیکیاں آ گئی نے۔ کہہ دیو سبحان اللہ سبحان اللہ، اب اپنی مرضی نال کہو سبحان اللہ۔ میں ویسے کہلوان سے معذرت نہیں کرے کہ بھائی کہ جی آگو، ویسے اپنی مرضی نال بے شک ایک بار ادھر کہہ رہے ہو، میں تو اسے مرضی نہیں چاہیے، اپنی مرضی نال بے شک پھر کہہ رہے ہو اشارے سوال۔ اچھا اشارے سوال جو ہے قرآن کو بھی ثابت ہے، حدیثوں کو بھی ثابت ہے، تفصیل اگر جائیے تو بہت سارا ٹائم جائے گا، لیکن میں آج ایک وکرا جا تمہارے سامنے مضمون پیش کراں گا۔ آج میں اس مخلوق کا ایصال سوال تمہارے سامنے پیش کراں گا کہ جہے کو غلطی کا امکان ہی کوئی نہیں، گناہ کا امکان ہی کوئی نہیں، گناہ کا تصور ہی کوئی نہیں، کیونکہ وہ اپنی مرضی نال کوئی کام کرتے ہی نہیں، وہ جڑا کام کرتے ہیں رب دا حکم من کے کرتے، رب دا حکم مان کے۔ اسی انسان ہاں، اسی بہت سارے کام اپنی مرضی دے بھی کرتے ہیں، بہت سارے کام اپنی مرضی دے، وہ چنگے بھی ہو سکتے ہیں، ماڑے بھی ہو سکتے ہیں، رب اختیار کیوں دیتا ہے؟ سمجھایا ضرور ہے کہ اے چنگا ہی اے ماڑا ہی، ادھر جائے گا فائدہ پائے گا، ادھر جائے گا نقصان ہو جائے گا تیرا، لیکن اسی اپنی مرضی نال کدے چنگا کام کیتا کدے بھڑا کیتا، لیکن جی مخلوق کا میں ذکر کرنے لگا انہاں کدے بھی بھڑا کام کدے وہ کر سکتے ہی نہیں، کیونکہ وہی کام کرتے ہیں جی کام کا رب انہوں نے حکم دیتا ہے، وہ رب کی نافرمانی بھی نہیں کرتے۔ لا یعصون اللہ ما امرهم، اللہ جڑا انہوں نے حکم دیتا ہے وہی نافرمانی نہیں کرتے۔ ویفعلون ما یؤمرون، تے وہی کرتے ہیں جی دا رب انہوں نے حکم دیتا ہے۔ اچھا مخلوق کے لیے اس مخلوق کا نام ہے فرشتے، کی نام ہے فرشتے، بچے بولو فرشتے۔ شاید کوئی بندہ سوچ رہا ہوئے کہ آئے کہ نہیں سارے سواب والا کام ہے، یہ پچھوں بھی صدی آنے مولویاں شروع کیتا ہے، شاید کوئی صدی دو صدی پیچھے آنے شروع کیتا ہے، یہ کوئی نواں جا کام ہے، یہ نواں جا کام نہیں، یہ رب دی پاک مولانی مخلوق فرشتے بھی کرتے ہیں۔ اپنی مرضی نال کہہ رہے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ، رب کے فرشتے بھی کرتے ہیں۔ کل کے بنا دن ساتھ میں الذین یحملون العرش ومن حولہ، رب بنا دن ساتھ میں وہ فرشتے جنا رب دے عرش کو اٹھایا ہوئے ہے، رب دے عرش کو بنا چکیا ہوئے ہے، ومن حولہ تجرے عرش دے آلے دوالے جڑے نے اگے پیچھے جو پھیرے سارے فرشتے کی کرتے ہیں، میرے رب نے ارشاد فرمایا یو سب کے ڈھونا بے ہم نے رب بے ہم اللہ کی ہم نال ہوتی تعریف کرتے ہیں، اللہ کی تعریف کرتے ہیں، بولی پانی پیار کرتے ہیں، وہ یو میں نونا بھی تیرا تے ایمان بھی لے آتے ہیں، رب نو مندے بھی نے نالی خالقے کا ارشاد فرمایا وہ یسکا
لیکن آپ نے واسطے نہیں، کیونکہ ان اللہ کے گناہ ہے ہی کوئی نہیں، وہ گناہ کرتے نہیں، وہ ماڑا کام کرتے نہیں، وہ جو وہی کام کرتے نہیں جی آپ حکم دینا ہے، وہ استفار اللہ رو معافی منگے یا اللہ جب تیری معبودی پاک آ جائے
پھر تسی مینوں توبہ قبول کرن والا وی پا لو گے تے رحم کرن والا وی پا لو گے۔ پتہ لگا ایمان ہونا بھی ضروری ہے، آقا جی پاس گھر جانا بھی ضروری ہے، رب کو معافی منگنا بھی ضروری ہے، لیکن اس معافی کے اوپر آقا کی شفاعت کی موہر لگوانا بھی ضروری ہے۔ آقا جی ساری بھی ضروری ہے۔ خالق کائنات رب کے فرشتے عرض کرتے ہیں فاغفر للذین تابوا، اے اللہ توبہ کرنے والے دی بخش فرما دے۔ ابن عباس فرما دے نے آپ نے سنے نبی دے صدقے نارے قرآن دے صدقے پھر فرشتے کی کہنے نے وَتَّبَعُوا سَبِيلَكَ، رب اپنا جی بھی بخش فرما دے جڑے تیرے واسطے تے چلدے رہے نے۔ سبحان اللہ، جڑی راہ تے چلدے رہے نے یعنی دین تے چلدے رہے نے، تو نماز کا حکم دیتا ہے نماز پڑھتے رہے نے، تو روزے کا حکم دیتا ہے روزہ رکھتے رہے نے، تو حج کا حکم دیتا ہے سب استطاعت کو وہ سب استطاعت ہو کے حج کرتے رہے نے، تو زکات کا حکم دیتا ہے سب نصاب کو سب نصاب ہو کے زکات بھی دیتے رہے نے۔ رب سونا ربا جڑے تیری راہ تے چلدے رہے نے انہاں دی بخشش فرما۔ وقہم عذاب الجحیم، ربا انہاں نو دوزخ دے عذاب تو بچا دے۔ ایک اور کہندے نے جی بولو رشتے، پتہ لگا کہ استغفار کرنا رشتہ کی سنت، جڑا ثواب ملے ایمان والوں کو بخشنا رشتہ کی سنت، اور ایمان والوں سے بخشنے کی دعا کرنا رشتہ کی سنت، انہوں نے جہنم تو آزادی واسطے دعا کرنا یہ بھی کی ہو گیا جی رشتہ کی سنت ہے۔ اور ہے رب کا قرآن ہے، رب کا قرآن کیا ہے اللہ نے فرشتے دے میرے وہ ایمان والے واسطے بخشش کر لے نے اور اس سے پار کر دے رہے، اور نال ہی اگلے الفاظ انہوں نے لے رہے ہیں ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم، فرشتے کہنے نے ربا انہوں نے آپ نے جنت عدن نے جنت عدن نے اندر داخل فرما نبی نبی ہون اس جنت کے اندر۔ اللہ اکبر، کیا کی سونی دعا ہے فرشتے والی، کیا کی چنگی دعا ہے، اور نال ہی عرض کرتے ہیں فرشتے ربنا وادخلهم جنات عدن الذي وعدتهم، اے مولا جنا جنات عدن جے دا والا تو ایمان والے نال کیتا ہے انہاں نو عطا فرما دے۔ نال ہی رات دی بڑا جنت میں عرض کرتے ہیں اے رب خالی انہاں نو نہیں ومن صالح من ملا دیں گے۔ اچھا قرآن کی آیت بڑی سونی
حدیث پڑھی سنی میرے آقا نے اچھانے گرامی ہے اسے کی تفصیل سے اندر اور ایک بات آیت دو نہ ملا کے مفہوم ہے اس کا دعویٰ کہ ایک بندہ ہے انہیں بڑی عبادت کی دیے بڑی لازت کی دیے رب نے بڑا راضی کیتا ہے بڑا خوش کیتا ہے رب نے اور ساری زندگی اللہ اللہ کرتا رہا ہے ساری زندگی رب نے راضی کرنے کی کوشش ہی لگا رہا ہے اور اب خود اولاد آ گئی ہے اے ایماندار بے ایمان نہیں لیکن کم چنگے نمازوں کا جہاز کوئی نہیں روزے کا جہاز کوئی نہیں زکات کوئی پتہ نہیں صاحب حیثیت ہو کے آگے نہیں کرتا یعنی کم چنگا کوئی نہیں لیکن ایمان قائم ہے ایمان قائم ہے وہ میرا راہ پر مان ہے کہ وہ جو ہے نا بابا چنگا سی نا اپنے عمل کی وجہ تو جس مکان سے وہ پہنچے ہے یہ اپنے عمل نہ پوچھے پہنچ سکتے نہیں لیکن وہی عبادت کا صدقہ بغیر عمل تو برکت کی وجہ تو چوکے دے اونچے مقام تے رہ جائے بندہ نے فرمایا وما طلبناهم من عملهم من شيء رب فرماتا ہے تے او جنہ چنگے عمل کیتے سمنا او دے عملا دے جڑا ثواب ہے او نو کٹاواں گا نہیں او نو پورا ہی رکھاں گا یعنی او دا تے کیا اوتے ہی رہے گا او نو کٹا کے چھڑے نہیں دیاواں گا اینو اٹھا کے اونچے پہنچا دیاں گا پتہ ہے چلدا ہے کہ ایمان بڑی بڑی چیز ہے اور عمل صالح بڑا چنگا کام ہے لیکن مدار جو ہے نا نجات کا وہ ایمان ہے وہ بھی ہے مجھے بولو ایمان ہے ایمان چلانا دے بخشش ہو جائے گی رب بھی نیاز ہے چاہے تے حساب لوے چاہے تے بغیر حساب تو بخش دے وے چاہے تے جنم کا پھیرا لوا کے بندے کی جنت پہنچائے تے چاہے تے آپ نے فضل کرم نال اُتنوں بچا کے بندے کو جنت کا پروانہ عطا فرما دے وے اساں دے گرامی اج دا پروگرام ہی سارے ثواب دا پروگرام ہے میرے بھائی محمد علی مولانا صاحب انہاں دی وعدہ مرحوما مقبولا انہاں دے سارے ثواب دا پروگرام ہے اللہ کریم دی برکات دے اندر دعا ہے جو کچھ بھی بیان کیتا گیا ہے قرآن حدیث اور جو کچھ بھی پیچھے ناکانی ہوئی اس ناکانی ہوئی ہے یہ تمام ہے اللہ تعالیٰ سارے کو قبول فرمائے اور انہاں دی اپنی جان کو اللہ تعالیٰ قبر دے اندر بے حساب حکمت عطا فرمائے قبر دے اندر جنت کی لباس عطا فرمائے جنت کی بچھونے عطا فرمائے اور روزے معاشر اسا سارے نو ایمان سلامت دین دنیا تو جانی توفیق بھی عطا فرمائے تے چنگے کماں دی توفیق بھی عطا فرمائے تے قیامت والے دہاڑے اپنے محبوب دی شفاعت کی سانو عطا فرما دے و ما علینا الا البلاغ اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام